बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। आज की नशिस्त में जिस मौजू पर बात करेंगे वो है मुल्क में जारी और सारी, जी हाँ, जारी और सारी दहशतगर्दी की वारदातें। प्रॉब्लम यह है कि पाकिस्तान दुनिया में शायद अकलौता मुल्क है या चंद ममालिक में शामिल होगा जिनके अंदर जनाब कोई एक किस्म की दहशतगर्दी नहीं होती, बल्कि यहाँ पे अगर आप देखें तो मजहबी दहशतगर्दी भी होती है, यहाँ पे लिसानी दहशतगर्दी भी होती है, यहाँ पे सूबाई दहशतगर्दी भी होती है, यहाँ पे सियासी दहशतगर्दी भी होती है। ठीक है जी, ये सारी की सारी जो है दहशतगर्दी की वारदातें जो मुख्तलिफ नौइयत रखती हैं वो पाकिस्तान के अंदर होती हैं। लेकिन बहरहाल बलूचिस्तान के अंदर जो है गुज़श्ता हफ्ते जो अलगनाक वारदात हुई है दहशतगर्दी की, जिसके बाद हर आंख जो है वो ज़ाहिर अशकबार है कि जी बसों से उतार के जो है वो मारा गया, उन्हें कत्ल किया गया। तो इसके ऊपर जो है पूरा जो है पाकिस्तान जो है वो दुखी है। लेकिन उसमें 40 अफराद जो है वो जाँ बहक हुए और जिनके अंदर 14 जो है वो फौजी एहलकार भी थे। और उसके बाद IG बलूचिस्तान को तब्दील करके कमांडेंट FC जो है मौज़म जान अंसारी को जो है IG बलूचिस्तान जो है वो मुकर्रर कर दिया गया है। तो लेकिन इससे पहले आप ये देखें, चंद दिन पहले बलूचिस्तान के ऊपर भी बात करते हैं, लेकिन चंद दिन पहले रहीम यार खां में कच्चे के इलाके में डाकुओं ने एक पुलिस वैन को रोककर घात लगाकर जनाब उसके ऊपर फायरिंग की, जिसके ऊपर 12 जो पुलिस एहलकार थे वो उन्होंने जाम शहादत नोश किया। यहाँ पे मेरा एक सवाल है, क्योंकि मैंने बलूचिस्तान से हट के जो कच्चे के डाकुओं के ऊपर बात की है उसका कोई मकसद है एक कि पुलिस की गाड़ी आ रही थी, डाकू घात लगा के बैठे हुए हैं। ठीक है जी, कहा कि ये गया कि बारिश के पानी के अंदर पुलिस की गाड़ी फंस गई, बिल्कुल जनाब फंसी होगी। अच्छा, लेकिन डाकू, आप गौर करें कि डाकू जो है वो घात लगा के बैठे हुए हैं। तो डाकुओं को ये खबर किसने दी कि जनाब पुलिस की गाड़ी आ रही है? जाहिर है कि जहाँ से पुलिस चली होगी वहाँ पे डाकुओं के कुछ मुखबर होंगे। ओके जी, अच्छा, डाकुओं के मुखबर कहाँ पे हैं? पुलिस के अंदर या पुलिस वालों के आसपास। मैं नहीं कहता पुलिस के अंदर होंगे, जाहिर है पुलिस वालों के आसपास कोई कैंटीन वाला भी हो सकता है, कोई वहाँ पे ठेले वाला भी हो सकता है, XYZ मतलब कुछ भी हो सकता है, चाय वाला हो सकता है, जिन्होंने जनाब रास्ते में और उनके जो है मुखबर हो सकते हैं जिसके जब कि उन्होंने डाकुओं को इतला दी कि जनाब पुलिस की गाड़ी जो है इस रास्ते से आ रही है, और वो घात लगाकर बैठ गए। अच्छा, ये किसका निज़ाम है? ये डाकुओं का नेटवर्क है, अपना इंटेलिजेंस का, कि उन्हें खबर मिल गई है कि जनाब यहाँ पे पुलिस की गाड़ी आ रही है तो घात लगा के बैठ जाए। और इंतहाई जालमाना और बर्बरियत की जो एक वारदात थी कि 12 पुलिस एहलकार, अल्लाह माफ़ करे, जो उनकी वीडियो आई हैं वो सोशल मीडिया पे आपने भी देखी होंगी कि जो जस्ट शहादत से थोड़ी देर पहले वो वीडियो बना के कह रहे हैं कि आज हमने शायद शहीद हो जाना है। तो उन्होंने उस जो है वारदात के अंदर 12 पुलिस एहलकारों को शहीद कर दिया और एक को अगवा करके ले गया। लेकिन अच्छी बात यह है कि बाद में उस मगवी जो पुलिस एहलकार था उसे रिहा करवा लिया गया। लेकिन यहाँ पे सवाल ये है कि डाकुओं ने तो अपना नेटवर्क इस्तेमाल किया ना कि जनाब उन्हें पता चल गया, तो जो हमारे इंटेलिजेंस के इदारे हैं, जो हमारे पुलिस वाले हैं, उनका डाकुओं के अंदर इंटेलिजेंस नेटवर्क क्यों नहीं है? ठीक है, इसी तरह मैं फिर दोबारा बलूचिस्तान के ऊपर आता हूँ कि बलूचिस्तान के अंदर भी उन्हें पता था ना दहशतगर्दों को कि जनाब ये बसें आ रही हैं, इसके अंदर जो है फलां ज़बान बोलने वाले जो हैं, पंजाबी ज़बान बोलने वाले जो है वो अफराद मौजूद है, तो उन्हें उतार के उन्होंने गोलियाँ मार के कत्ल किया। ये सारा उनका अगर नेटवर्क है तो हमारे इंटेलिजेंस इदारों का नेटवर्क जो है वो क्यों नहीं है? वो इन जैसी दहशतगर्द जो तंजीमें हैं उनके अंदर वो उन्होंने पेनिट्रेशन क्यों नहीं की हुई? हत्ता के डाकुओं के अंदर भी उनकी पेनिट्रेशन नहीं है। जो कच्चे के इलाके के डाकू हैं वो पुलिस के अंदर जो है उनका अपना एक नेटवर्क है, चाहे साथ आप चाय वाला लगा लें, रास्ते में ठेले वाला लगा लें, XYZ किसी भी तरह का है, लेकिन उन्हें पता चल रहा है कि पुलिस की वैन आ रही है। दहशतगर्दों को बलूचिस्तान के अंदर पता चल रहा है कि जनाब यहाँ पे फलां गाड़ी के अंदर हमारा जो टारगेट है जिसे हमने मारना है वो आ रहे हैं। तो हमारे इंटेलिजेंस इदारों का जो नेटवर्क है वो जनाब ये उनके अंदर क्यों नहीं काम कर रहा? क्यों नहीं उन्हें पता चलता कि जनाब ये जो दहशतगर्दी की वारदात है ये होने वाली है, और उससे पहले उनका जनाब किला क्यों नहीं करते और उनका वो वारदातें जो है वो क्यों नहीं रोकते? अच्छा, फिर प्रॉब्लम क्या है पाकिस्तान के अंदर कि शुरू दिन से जनाब जब भी दहशतगर्दी की वारदात होती है या दहशतगर्दी बढ़ती है और उनके खिलाफ रियासत कोई काम करने लग जाती है, तो कुछ ग्रोह ऐसे हैं जिन्हें मैं आप ये कह के वो सहूलतकार हैं, बिल्कुल कोई इसमें शक नहीं है कि वो उनके सहूलतकार हैं, वो उनके मीडिया के अंदर वकील हैं, वो उनकी सफाइयाँ पेश करते हैं, वो जनाब एकदम मैदान में आ जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है? ना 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 ना, ऑपरेशन किसी चीज़ का, ये एक बड़ा मकसद आप समझे कि चूरन बेचा जाता है। ऑपरेशन किसी चीज़ का जनाब हाल नहीं है,
مذاکرات آپ کریں. اچھا جی مذاکرات اگر کریں، میں نے پہلے بھی ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ خیبر پختونخوا گورنمنٹ جو ہے وہاں پہ جو فوج پاکستان کے اہلکار ہیں، جو ایف سی کے اہلکار ہیں، جو پولیس کے اہلکار ہیں، ان کے اوپر بے تحاشا جو ہیں حملے ہو رہے ہیں، ان کو شہادتیں ہو رہی ہیں. تو خیبر پختونخوا حکومت جو ہے وہاں مذاکرات کر کے دہشت گردوں سے یہ حملے کیوں نہیں رکوا پاتی؟ سیکنڈ، جتنا بھی تاریخ کے اندر مذاکرات ہوئے ہیں دہشت گردوں سے، سر ان کا فائدہ ہمیشہ دہشت گردوں کو ہوا ہے. انہوں نے ٹائم گین کیا اور وہ ٹائم گین کر کے انہوں نے اپنے آپ کو آرگنائز کیا. ٹھیک ہے جی، ایک چیز. دوسری مجھے ایک چیز بتائیں کہ پاکستان کی حد تک اگر بات کریں تو کراچی کے اندر 95 کے اندر بھی دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہوا تھا، امن ہوا تھا. ٹھیک ہے، اس کے بعد 2014 کے اندر بھی کراچی کے اندر آپریشن ہوا، امن ہوا. پھر اس کے بعد آپریشن ضرب عضب ہوا، امن ہوا. اس کے بعد آپریشن رد فساد ہوا، امن ہوا. اور سب سے بڑی بات کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور کے اندر آپ کو یاد ہے سوات کے اندر، کہ سوات وہ علاقہ ناظرین کہ جہاں پر بہترین ٹورزم کا ایک مرکز ہوا کرتا تھا، اور پاکستان کی فلم انڈسٹری کی بیشتر فلموں کی جو لوکیشن تھی اس زمانے میں 60s اینڈ 70s کے اندر وہ سوات ہوا کرتی تھی. لیکن پھر وہاں پہ ملا فضل اللہ کے دور کے اندر خونی چوک بنا، لیکن وہاں پر بھی امن مذاکرات سے نہیں آیا، آپریشن کر کے جو ہے وہاں پہ امن کو جو ہے وہ بحال کیا گیا. اچھا یہ تو پاکستان کی حد تک بات کریں نا. اس کے بعد آپ انڈیا کے اندر آ جائیں. انڈیا کے اندر 80 کی دہائی کے اندر خالصتان تحریک جو تھی وہ اپنے عروج کے اوپر تھی. لیکن اس کے بعد کیا خالصتان تحریک سے اندرا گاندھی دور کے اندر مذاکرات کر کے عمل بحال ہوا؟ جی نہیں. وہاں پہ 84 کے اندر آپریشن بلیو سٹار کیا گیا، جس میں گولڈن ٹیمپل جو گردوارہ تھا اس کے اندر ان کے لیڈر جو سنت بندریا والا تھے ان کا قتل ہوا، بے تحاشا بندے مارے گئے، کیجولیٹیز ہوئیں. اور اس کے بعد وہاں پہ خالصتان تحریک کو جو ایک دم بریک لگی اور امن قائم ہوا. اس کے بعد سری لنکا میں آ جائیں. سری لنکا کے اندر تامل ٹائیگرز کا نام کسی نے نہیں سنا ہوا، نوجوان نسل نے بھی یقیناً سنا ہوگا. سال ہر سال سے وہ سری لنکا کے لیے مسئلہ بنتے رہے، لیکن ان کے خلاف مسلسل آپریشن جاری رہا، کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہوئے. لیکن اینڈ کے اندر پھر جب ان کے سربراہ پر بارکر جو تھا اس کی موت ہوئی تو اس کے بعد سری لنکا کے اندر امن قائم ہوا. اسی طرح آئرلینڈ کے اندر بھی ہوا. اور پھر 9/11 کے بعد طالبان کے ساتھ امریکہ نے مذاکرات نہیں کیے بلکہ اپنی سیکورٹی کو بہتر کیا امریکہ کے اندر، وہاں آپریشن کیا اور افغانستان کے اندر آ کے کیا. تو اس کے بعد وہاں پہ بھی کوئی دوسرا 9/11 جو ہے وہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے جی. تو یہ بات یہ ہے کہ مذاکرات اگر کرنے ہیں بالکل خیبر پختونخوا کی حکومت شروع کرے، اسے کسی نے نہیں روکا. صوبائی حکومت جو ہے وہ بالکل خود مختار ہے، وہ آپریشن کرے، ہر معاملے کے اندر وہ بیان دیتی ہے. تو یہ کیوں نہیں کرتی؟ لیکن بات یہ آ جاتی ہے کہ اگر اس سے نتیجہ نہیں نکلتا تو پھر ایک لمبے عرصے کے لیے پاکستان کے اندر وطن عزیز کے اندر بد امنی جو ہے وہ برداشت نہیں ہوتی، اور نہ بد امنی کا ملک جو ہے متحمل ہو سکتا ہے. اس لیے کہ آپ ایک چیز یہ دیکھیں کہ بلوچستان کے اندر اگر اسی طرح بد امنی رہے گی تو وہاں پر گوادر کی بندرگاہ جو ہے وہ اسے کس طریقے سے پروموٹ کیا جائے گا. اور پاکستان کی حد تک اگر آپ بات کریں گے بلوچستان سے باہر نکل کے بھی تو جس طرح خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے، خدا نہ خواستہ کل کو یہ تھوڑا سا ایکسٹینڈ کرتا ہے، جس طرح پہلے بھی جو ہے مذہبی دہشت گردی پورے ملک کے اندر ایکسٹینڈ کی تھی. تو اللہ نہ کرے یہ پورے ملک کے اندر ایکسٹینڈ کرتا ہے. تو آج ہم بیرون ملک سے جو جناب بڑی بڑی سرمایہ کاری کی جو امیدیں لگائے بیٹھے ہوئے ہیں، تو جب ملک میں امن و امان کی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ایسی ہوگی تو آپ کا کوئی ملک جو ہے وہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کرنے نہیں آئے گا. تو خدا کے لیے یہ جو بھی ہے جس طرح بھی ہے مذاکرات کرنے ہیں، مذاکرات آپ کریں، آپریشن کرنا ہے آپریشن کریں. پاکستان کے اندر جو ہے یہ متفقہ لایا ہے عمل طے کریں، اور اگر آپریشن کرنا ہے تو جو آپریشن کے خلاف قوتیں آواز دے رہی ہیں ان قوتوں کو جو ہے پلیز برائے مہربانی ملک اور قوم کے مفاد میں شٹ اپ کال دے دی جائے. جس طرح 2014 کے اندر آپریشن ضرب عضب اور اس کے بعد آپریشن رد فساد کے وقت شٹ اپ کال دے دی گئی تھی، بالکل اس طرح دیا جائے. اس لیے کہ جب 2014 کے اندر بھی آپریشن ضرب عضب شروع کیا جا رہا تھا تو اس وقت بھی بالکل یہ قوتیں کہہ رہی تھی کہ جناب اگر آپریشن شروع کیا گیا تو ملک کے اندر خون کی ندیاں بہیں گی. کہیں کوئی خون کی ندیاں نہیں بہیں، بلکہ جو تھی امن کو قائم کرنے کے اندر مدد ملی اور دہشت گردی جو تھی وہ کم ہوئی. تو آج بھی پاکستان کے اندر ضرورت امن کی ہے، کسی طریقے سے بھی جو ہے لائیں، اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے.
کہ ملک کے اندر امن قائم کرے اور بے گناہ جانوں کا جو ضیاع ہے انہیں روکے۔ تو یہاں پہ بات یہ ہو جا رہی ہے کہ جب آپ کچے کے ڈاکوؤں کے اندر اپنی انٹیلیجنس نیٹ ورک نہیں قائم کر پا رہے تو جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو آپ کیسے روک پائیں گے؟ کیونکہ یہاں پہ اگر آپ نے دہشت گردی روکنی ہے تو سب سے بہتر اور سب سے ضروری جو کرنے والا کام ہے، باقی آپ بالکل کریں، چیک پوسٹیں بھی لگائیں، سب کچھ ہر چیز کریں، لیکن ان تنظیموں کے اندر خدارہ اپنا نیٹ ورک، انٹیلیجنس نیٹ ورک جو ہے اسے بڑھائیں اور اسے داخل کریں، تاکہ آپ کو پتہ تو چلے کہ یہ دہشت گرد تنظیمیں فیوچر کے اندر یا نیئر فیوچر کے اندر کیا کرنا چاہ رہی ہیں اور ان کی آپ روک تھام جو ہے وہ کر سکیں۔ اگر یہ بھی آپ نہیں کر پائے تو یقین کریں پچھلے 3 دہائیوں سے بلکہ 4 دہائیوں سے پاکستان جس دہشت گردی کے مسئلے سے دو چار ہے وہ اسی طرح رہے گا، اس لیے کہ خود کا حملے یقیناً مشرف دور میں شروع ہوئے تھے، لیکن اس سے پہلے بھی جو تھی نا ہلکی ہلکی ٹھک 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 وہ شروع ہو چکی تھی۔ تو اب اسے جو ہے نا وہ نیک نیتی سے ختم کرنا پڑے گا، ورنہ پاکستان کے اندر نہ کوئی سرمایہ کاری ہوگی، بڑی مشکل سے ہم ڈیفالٹ ہونے سے بچے ہیں۔ تو ملک و قوم کے مفاد کے اندر اسے ختم کریں، ورنہ تاریخ ہمیں معاف نہیں کرے گی۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ پسند آئے تو لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ تو اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔